السلام علیکم، مجاہد فرساد۔ آج کا پیغام، اگر آپ کسی کتے کو کوئی کنکر مارتے ہیں تو وہ بھاگ جاتا ہے، لیکن اگر آپ وہی کنکر شہد کی مکھیوں کے چھتے کو مارتے ہیں تو پھر دیکھیے وہ آپ کا کیا حال کرتی ہے۔ اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ کتا اکیلا تھا، وہ ڈر کر بھاگ گیا، لیکن مکھیاں اکٹھی تھیں۔ اس لیے اتفاق میں بڑی برکت ہے۔ اگر آج ہم اتفاق کر لیں گے تو ہماری قوم اور ہمارا معاشرہ طاقتور ہو جائے گا۔ آج کے لیکچر میں ہم کلید اردو سے چند سوالات پر تبصرہ کرتے ہیں۔ گھر کے تاریخ کو تیرہ زندان ہے، اس مصرے میں علم بیان کی کون سی صورت ہے؟ اب یہ ذہن میں رہے کہ جو کے ہے یہ حرف تشبیہ ہے، تو اس سے یہ واضح ہو رہا ہے کہ گھر کو زندان سے تشبیہ دی گئی ہے اور حرف بھی استعمال کیا گیا ہے۔ بعض اوقات حرف تشبیہ استعمال نہیں کیا جاتا، پھر بھی وہ تشبیہ ہوتی ہے۔ عام طور پر لوگ اس کو استعارہ سمجھ لیتے ہیں، لیکن نہیں، اسے تشبیہ موقت کہتے ہیں۔ اور اس تشبیہ میں اور استعارے میں فرق یہ ہے کہ استعارے میں صرف ایک چیز ہوتی ہے، مستعار منہ، جبکہ تشبیہ میں ہمیشہ دو چیزیں ہوتی ہیں، مشبہ اور مشبہ بہی، یعنی جس کو تشبیہ دی جائے اور جس کے ساتھ تشبیہ دی جائے۔ اس میں گھر مشبہ ہے، یعنی گھر کو تشبیہ دی گئی، کس کے ساتھ؟ زندان کے ساتھ۔ تو گھر مشبہ ہے، زندان جو ہے وہ مشبہ بہی ہے، لہذا دونوں چیزیں موجود ہیں۔ اگر حرف نہ بھی ہوتا، کہ حرف تشبیہ ہے یہ ثابت کر رہا ہے، ذرا جلدی سمجھ آ جاتی ہے، لیکن بالفرض اگر کے نہ ہوتا تو پھر بھی یہ تشبیہ ہوتی۔ بلبل چہک رہا تھا ریاض رسول میں، اب اس میں صرف بلبل کی بات ہے، یعنی مستعار منہ تو ہے، جس کے ساتھ، یعنی جو لفظ مستعار لیا گیا ہے، کس کے لیے لیا گیا ہے، یعنی کس کو کہا جا رہا ہے، وہ موجود نہیں ہے، وہ ہم قرینے سے تلاش کریں گے۔ تو یہ استعارہ ہے۔ گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر، بھن جاتا تھا جو گرتا تھا دانا زمین پر۔ اس شعر میں کون سی صنعت آتی ہے؟ تو یہ صنعت مبالغہ ہے۔ اب دیکھیں مصرع اولی، گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر، یہ تو درست ہے، اس میں مبالغہ نہیں ہے کہ زمانہ مضطرب تھا، بے چین تھا، بھن جاتا تھا جو گرتا تھا دانا زمین پر۔ ٹھیک ہے گرمی تھی، لیکن اتنی بھی نہیں تھی کہ دانا گرنے سے وہ بھن ہی جاتا تھا، گرم ہو جاتا تھا لیکن بھنتا نہیں تھا۔ تو یہاں پر شاعر نے چونکہ یہ لکھا ہے کہ بھن جاتا تھا، تو یہ مبالغہ ہے۔ لکھنوی ہونے کے باوجود کس شاعر کے کلام میں دہلوی دبستان کی خصوصیت داخلیت بھی کثرت سے موجود ہے؟ اب دو شاعروں کی طرف ذہن جاتا ہے، ایک غلام ہمدانی مصحفی اور ایک خواجہ حیدر علی آتش۔ یہ درست ہے کہ خواجہ حیدر علی آتش کے کلام میں بھی داخلیت ہے، دہلوی دبستان کی خصوصیات بھی ہیں، لیکن اگر موازنہ کیا جائے، اگر آپشن میں غلام ہمدانی مصحفی بھی ہوں تو ان کا کلام جو ہے جس میں داخلیت ہے وہ زیادہ ہے، تو لہٰذا یہ درست آپشن ہوگا۔ اب یہ سوال بڑا اختلافی ہے، اردو شاعری کا بابا آدم کسے قرار دیا جاتا ہے؟ یہ ذہن میں رہے کہ جو اردو شاعری کا بابا آدم ہے وہ قلی قطب شاہ ہے۔ اگر سوال ہو اردو غزل کا بابا آدم کون ہے تو وہ ولی دکنی ہے، یعنی سوال میں تھوڑا فرق ہے، اردو شاعری کا بابا آدم قلی قطب شاہ، اردو غزل کا بابا آدم ولی دکنی۔ شیخ محمد اکرام کی تصانیف آب کوثر، موج کوثر اور رود کوثر کا موضوع کیا ہے؟ تو اس کا درست جواب تاریخ ادب ہے، اسلامی تاریخ نہیں ہے۔ بعض کتابوں میں اس کا جواب اسلامی تاریخ ہے، جو درست نہیں ہے، تاریخ ادب اس کا درست جواب ہے۔ اب جیسے اردو شاعری کا بابا آدم اور اردو غزل کا بابا آدم، اسی طرح کا سوال ایک اور بھی ہے، اس کو بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، اس میں بھی اختلاف پایا جاتا ہے، لوگ جو ہیں وہ بڑا اس پہ جو ہے نا وہ پریشان ہیں کہ اس کا درست جواب کیا ہے۔ اردو غزل کا عہد زری کس شاعر کے دور کو کہا جاتا ہے؟ تو یہ غالب ہے، اگر ہو اردو غزل تو وہ غالب ہے۔
اگر وہ اردو شاعری کا سنہری دور تو وہ میر و سودا ہے۔ اب یہاں ضمناً میں یہ بھی بات کر دوں کہ انٹرویو میں بعض اوقات یہ سوال کیا جاتا ہے کہ میر و مرزا سے کون مراد ہیں، تو عام طور پر میر تقی میر اور مرزا غالب زیادہ مشہور ہیں، تو وہ میر سے مراد میر تقی میر اور مرزا سے مراد مرزا غالب لیتے ہیں، جو درست نہیں ہے۔ اگر میر و مرزا کی بات کی جائے تو اس سے مراد میر سے تو میر تقی میر ہیں، وہ درست ہے، لیکن مرزا سے مراد مرزا غالب نہیں ہیں بلکہ مرزا محمد رفیع سودا ہیں، جو میر تقی میر کے ہم عصر تھے۔ جگت استاد، عام ترکیب ہے، اس کا مفہوم کیا ہے؟ ایک تو اس کا جو تلفظ ہے وہ درست کر لیں، کچھ اس کو جگت استاد بولتے ہیں، درست نہیں ہے۔ جگت یعنی دنیا کا استاد، زمانے کا استاد، بہت بڑا کاریگر۔ محاورہ ہے آڑے آنا، تو اس کا مطلب ہے مشکل میں کام آنا۔ اسی طرح کا ایک اور محاورہ بھی ہے، آڑے ہاتھوں لینا، خوب خبر لینا۔ یہاں یہ واضح کر لیں کہ آڑے آنا اگر محاورہ آئے تو مشکل میں کام آنا، اور اگر وہ آڑے ہاتھوں لینا تو اس کا مطلب ہے خوب خبر لینا۔ ایک سوال ہے جی، مجرا کرنا محاورہ ہے، اس کا مفہوم تو اگر آپ لغت میں دیکھیں تو مجرا کرنا کے دو معنی ہیں، جو یہاں آپشن میں دونوں دیے ہوئے ہیں لیکن درست جواب ایک پر ٹک لگی ہوئی ہے۔ جیسے حساب میں سے وضع کرنا، یعنی مجرا کرنا اس کا مطلب ہے حساب میں سے وضع کرنا، حالانکہ جو ایک اور آپشن ہے آداب بجا لانا، تو مجرا کرنا، اس کے یہ دونوں مطلب ہیں، آپ لغت سے دیکھ سکتے ہیں، آداب بجا لانا اور حساب میں سے وضع کرنا، یہ دونوں درست ہیں۔ البتہ اس طرح کا ایک اور محاورہ بھی ہے، مجرا بجا لانا، تو اس کا مطلب ایک ہی ہے، آداب بجا لانا۔ یعنی اگر مجرا کرنا کی بات ہو تو دو مطلب ہیں اس کے، آداب بجا لانا اور حساب میں سے وضع کرنا، یہ دونوں درست جواب ہیں اس کے۔ اور اگر وہ مجرا بجا لانا تو اس کا ایک ہی مطلب ہے، آداب بجا لانا۔ پانی تھا آگ، گرمیے روزے حساب تھی، ماہی جو سیخے موج تک آئی کباب تھی۔ اس میں کون سی سنت ہے؟ تو اگر غور کریں تو اس میں سنت مبالغہ ہے، یعنی جو بھی مچھلی موجوں کے ساتھ آتی تھی وہ کباب بن جاتی تھی، حالانکہ ایسا نہیں، گرمی تو تھی لیکن کوئی بھی مچھلی کباب نہیں بنتی، تو یہ مبالغہ ہے۔ ایک شعر ہے، کیا ہنسی آتی ہے مجھ کو حضرت انسان پر، فعل بد تو ان سے ہو لعنت کرے شیطان پر۔ تو سوال تو یوں ہے کہ یہ شعر کس کی تخلیق ہے، یہ انشاءاللہ خان انشاء کی ہے، لیکن یہ شعر جو اس کا مصرع ثانی ہے وہ درست نہیں ہے۔ یعنی فعل بد تو ان سے ہو لعنت کرے شیطان پر، یہ یوں ہے، فعل بد خود ہی کریں لعنت کریں شیطان پر، یہ درست یوں ہے، اس کو بھی آپ ذرا ذہن میں رکھ لیں۔ سوال ہے جی، اردو کے کس شاعر کو خیام الہند کہا جاتا ہے؟ تو اب یہ کلید اردو میں یہ جو چاروں آپشن ہیں چاروں ہی غلط ہیں، ادھر اس کا جو درست جواب ہے وہ بیدل حیدری لکھا ہوا، جو درست نہیں ہے۔ اردو کے جو شاعر خیام الہند کہلاتے ہیں وہ سید جلال الدین حیدر دہلوی ہیں، بیدل حیدری نہیں، حیدر دہلوی، جن کا اصل نام سید جلال الدین تھا۔ سولہ اکتوبر 51 سن محرم کے یہ دن، کر دیا ملت کے قائد کو ستمگر نے شہید۔ اس شعر میں کون سی سنت ہے؟ تو چونکہ اس میں تاریخیں آئی ہیں 16 اکتوبر 51، تو یہ سنت تاریخ کہلاتی ہے۔ بہت شکریہ۔ جنرل نالج، قلعہ روہتاس کس نے بنوایا تھا؟ شیر شاہ سوری نے۔ دل کا عالمی دن کب منایا جاتا ہے؟ 30 ستمبر کو۔ پاکستان نے چوتھی بار ورلڈ ہاکی کپ کس سال جیتا تھا؟ 1994 عیسوی میں۔ پاکستان سلک روڈ کے ذریعے کس ملک سے منسلک ہے؟ چین سے۔ عیسائیت اور اسلام کے بعد تیسرا بڑا مذہب کون سا ہے؟ ہندو مت۔ کتاب الشفا کے مصنف کون ہیں؟ بو علی سینا، جنہیں ابن سینا بھی کہا جاتا ہے۔ البرٹ آئنسٹائن کہاں پیدا ہوا تھا؟ جرمنی میں۔
कितने मेगाबाइट से एक गीगाबाइट बनता है? 1024 MB से। किसी भी वेबसाइट का मेन पेज क्या कहलाता है? होम पेज। गाजर किस विटामिन से भरपूर होती है? विटामिन ए से। जनरल नॉलेज, कीमियाई सआदत के मुसन्निफ कौन है? इमाम गजाली। सवाक कहां की खुफिया पुलिस है? ईरान की। दुनिया का सबसे बड़ा समुंदर कौन सा है? साउथ चाइना सी। पाकिस्तान में पहली मर्दमशुमारी कब हुई थी? 1951 ईस्वी में। पहला अब्बासी खलीफा कौन था? अब्बास सफाह। मार्टिन कॉपर किस चीज का मूजिद है? मोबाइल फोन का। जंगे अजीम दुवुम में किस मुल्क को ज्यादा नुकसान पहुंचा? जापान को। टोकरे पर हाथ रह जाना मुहावरा है, मतलब क्या है? भरम रह जाना, इज्जत रह जाना। पाकिस्तान बन गया किसकी तसनीफ है? खदीजा मस्तूर की। हवा की रफ्तार मालूम करने के लिए कौन सा आला इस्तेमाल होता है? एनेमोमीटर। जनरल नॉलेज, पाकिस्तान के किस शहर को नूर महल कहा जाता है? बहावलपुर को। कुरान मजीद की आखिरी वही के कातिब कौन थे? हजरत उबई बिन काब रदी अल्लाह ताला अन्हो। पाकिस्तान में ज्यादा शाया होने वाला उर्दू अखबार कौन सा है? जंग। पौधे रात के वक्त क्या खारिज करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड। कौन बादशाह पोलो खेलते हुए फौत हुआ था? कुतुबुद्दीन ऐबक। 7 अप्रैल को कौन सा दिन मनाया जाता है? वर्ल्ड हेल्थ डे। खैबर पख्तूनख्वा का मुस्लिम बाग क्यों मशहूर है? क्रोमाइट की वजह से। बांगे दिरा में 7 नज़में किन के लिए मखसूस हैं? बच्चों के लिए। किस अंजुमन का कयाम 1884 ईस्वी में हुआ था? अंजुमन हमायत इस्लाम का। सहीह बुखारी में कितनी अहादीस हैं? 7397। विकिपीडिया का बानी कौन है? जिम्मी वेल्स। पाकिस्तान में कोरोना का पहला केस कब रिपोर्ट हुआ था? 26 फरवरी 2020 को। पाकिस्तान में कोरोना से पहली मौत कब वाके हुई थी? 18 मार्च 2020 ईस्वी को। सर सैयद के बाद एमएओ कॉलेज का सेक्रेटरी कौन बना? हकीम अजमल खान। अमीर खुसरो का किसका दरबारी शायर था? अलाउद्दीन खिलजी का। फातेह मिस्र किस सहाबी को कहा जाता है? हजरत अमर बिन अल आस को। अकबर ने दीन इलाही का आगाज कब किया था? 1582 ईस्वी को। आंखों के लिए कौन सा विटामिन बेहतरीन है? विटामिन ए। कौन सा मुल्क टैक्स फ्री है? कुवैत। कंप्यूटर की जुबान में यूएसबी से क्या मुराद है? यूनिवर्सल सीरियल बस। मसारफे ज़कात का जिक्र किस सूरत में है? सूरत तौबा में। आयतल कुर्सी किस सूरत का हिस्सा है? सूरत अल बकरा का। हार्ट अटैक किस उर्दू शायर की नज्म है? फैज अहमद फैज की। कंप्यूटर की जुबान में रैम से क्या मुराद है? रैंडम एक्सेस मेमोरी। मशहूर मुसव्विर पब्लो पिकासो का ताल्लुक कहां से था? स्पेन से। इस्तांबुल का पुराना नाम क्या था? कुस्तुनतुनिया। गोल्डन टेंपल का ताल्लुक किस मजहब से है? सिख मत से। गोल्डन टेंपल कहां वाके है? अमृतसर में। कोरोना एक वायरस है, पोलियो क्या है? पोलियो भी एक वायरस है। अकबर के दीन इलाही की मुखालफत सबसे पहले किसने की थी?
شیخ احمد سرہندی مجدد الفسانی نے. یوٹیوب کا قیام کب عمل میں لایا گیا؟ 14 فروری 2005 عیسوی کو. فیس بک کا آغاز کب ہوا؟ 4 فروری 2004 عیسوی کو. ڈریگن اجدہا کس ملک کی علامت ہے؟ چین کی. ریچھ کس ملک کی علامت ہے؟ روس کی. اسلامی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کسے کہا جاتا ہے؟ زکوٰۃ کو. پہلا نشان حیدر کسے دیا گیا تھا؟ کیپٹن محمد سرور کو. جلیاں والا باغ کہاں ہے؟ امرتسر میں. آدم سمتھ کی وجہ شہرت کیا ہے؟ معاشیات. بل گیٹس کس چیز کا بانی ہے؟ مائکروسافٹ کا. نماز استسقاء کس مقصد کے لیے ادا کی جاتی ہے؟ بارش کی دعا کے لیے. جنرل نالج سے ابتدا کرتے ہیں. پہلا صدر پاکستان کون تھا؟ اسکندر مرزا. پیشے کے لحاظ سے گاندھی کیا تھا؟ گاندھی وکیل تھا. حج کب فرض ہوا تھا؟ حج 9 ہجری کو فرض ہوا تھا. ہیپاٹائٹس سی کس چیز کو نقصان پہنچاتی ہے؟ جگر کو. سورج کیا ہے؟ سورج ایک ستارہ ہے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس غزوے میں شہید ہوئے تھے؟ غزوہ احد میں. آرمی پبلک سکول پشاور پر دہشت گردانہ حملہ کب ہوا تھا؟ 16 دسمبر 2014 عیسوی کو. خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار کہاں ہے؟ مٹھن کوٹ میں. کمپیوٹر کی زبان میں او ایس سے کیا مراد ہے؟ آپریٹنگ سسٹم. دی اوریجن آف سپیشیز کے مصنف کا نام کیا ہے؟ چارلز ڈارون.